آج کا سوال، کیا مشرکین کے ساتھ بھی کیا گیا عہد پورا کیا جائے گا؟ آپشنز ہیں، اے ہاں جب تک وہ نبھائیں تم بھی عہد نبھاؤ، بی نہیں پورا کیا جائے گا، سی اگر فائدہ ہے تو پورا کیا جائے گا، ڈی ہاں پورا کیا جائے گا، وہ عہد نبھائیں یا نہ نبھائیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، مشرکین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا گیا معاہدہ توڑا تو انہیں کتنے وقت کی مدت دی گئی تھی؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی 4 مہینہ۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔